جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو السلام علیکم. یہ نائت کے جو ہاتھ میں کبوتری ہے یہ استاد شکیل احمد بلوچ کے گھر کی کبوتری ہے. لاڑ کا جیکم آباد سے یہ کبوتری یہ ہمارے کو گفٹ آئی. ماشاء اللہ. ہاں بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. کیسے ہو؟ ٹھیک. کیسے لگا شو؟ ماشاء اللہ زبردست. اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. کیا تعریف کریں؟ زبردست. یہ اڑے بھی تھے آپ کے پاس. اس کے بچے اڑے تھے 7-7 بجے تک. زبردست ہے. اس کا شوق کرائے. یہ جوڑا ہے جس کی پٹھی اڑی تھی 7 بجے تک بیٹھی تھی. گرمی جیٹھ میں اڑی تھی بازیوں میں. یہ یہاں پہ بڑی گرمی ہے. 48 تک گرمی چلتی ہے. 50 تک. یہ ہماری چھت کے مناظر ہیں. آپ کی چھت کی کیا مناظر دیکھے بھائی؟ یہ ناہید خان آنکھ کا شوق کرائے جی. ناہید آپ کا یہاں پر ماشاء اللہ زبیر بھائی آئے ہیں لال کانہ سے. کیسے ہیں زبیر بھائی؟ خیریت ہے. ٹھیک ٹھاک بالکل. ماشاء اللہ بہت اچھا شوق ہے یار. پسند آئے کبوتر. کبوتر آپ کے بہت پسند آئے. بہت بہت اچھے کبوتر ہیں. یہ عباس بھائی خیر پور سے ہماری جان ہمارے ساتھ. لحاظ سے ان کا بہت بڑا تعاون ہوتا ہے. خیر پور کے بہت ہی سرگرم کارکن ہمارے خان بھائی. اس کا کوئی ثانی نہیں. ہمیشہ سکر جن میں کھلاڑی اچھے کھلاڑی میں شامل ہوتے ہیں ہماری چھت پہ آج. السلام علیکم سر. کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ہیں؟ استاد اشفاق لاشاری بیٹھے ہیں جی. بذات خود سب سلام دے رہے ہیں جی. امتیاز خوسو بھائی آپ کو سلام دے رہے ہیں. وعلیکم السلام. امتیاز بھائی خیریت ہے؟ اب ہمارے بچے کے ہاتھ میں کبوتر ہے. اس کا میں آپ کو شوق کرواؤں. امتیاز خوسو بھائی یہ آپ دیکھیں. خلیفہ جی خلیفہ کیا حال ہیں آپ کے؟ السلام علیکم. امتیاز بھائی آپ کو سلام دے رہے ہیں. وعلیکم السلام. امتیاز بھائی کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ ٹھیک ہو آپ؟ جی جی گوگی بھائی ٹھیک ٹھاک. یہ ہمارے موسیٰ بھائی ہیں جی. کبوتروں کی طرف دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ. تو یہاں پر دوست ہمارے پاس آتے ہیں اور شوق کرنے کے لیے. ابھی میں آپ کو سراج بھائی کے ہاتھ میں 8 نمبر پٹھی کا شوق کروا رہا ہوں. یہ 8 نمبر پٹھی ہے جو کپ بازیوں میں بیٹھی تھی 7 بجے جیٹھ والی گرمی میں جس کو ہم مئے کہتے ہیں یہاں پہ مئے کی موسم میں. نہیں صحیح بیٹھی تھی بازی میں. ہاں بازی میں بیٹھی تھی. بازی کب؟ 27 جون کو. 27 جون کو. 27 جون کو یہ بیٹھی تھی. یہی کبوتری ہے وہ جو ماشاء اللہ نو ملا ہوا. ابھی میں آپ کو وہ شوق کروا رہا ہوں. آپ کو زبردست آپ اس کو داد دیں گے. اس کا کمبینیشن آپ سراج بھائی دیکھیں گے کہ یہ جوڑا کیسا میں نے ملایا ہے. زبیر بھائی آپ کو کیسے لگائے؟ بہت اچھے لگے یار. پٹھی تو ایسی لگی جو اس کی بڑے کبوتر. ایک نمبر. اس کے بھی جو میں آپ کو دکھاؤں ایمبولینس کا کراس ڈالا ہے اس کبوتری میں. اسے جوڑے میں ابھی ہم نے ایمبولینس کا کراس بھی ڈالا ہے. یہ دکھائیں. یہ خبر ہی بھاؤ لگی تھی چودھری صاحب کے گھر سے کبوتری آئی ہے. یہ ٹکی کبوتر آئی تھی. جوڑو
یہ دو بہنیں ہیں، یہ دو بہنیں جی جی کچھ نہ کہہ دیں۔ اور یہ کبوتر دیکھیں سراج بھائی، اس کبوتر کا شوق کروائیں۔ یہ ہمارے اصل ٹیڈی جو اصل جو میں لایا تھا پہلے لاہور سے، اس کی بہن اڑی تھی، بہن اڑی تھی، یہی ہے۔ یہ آٹھ نمبر اڑی تھی کبوتر، اس کا بھائی ہے۔ یہ ابھی لاہور سے منگوائی ہیں دو کبوتر، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا بات ہے، زبردست زبردست، کیا بات ہے، جیسا شوق ہے ماشاء اللہ آپ کا، زبردست، کیا بات کریں، پرفیکٹ کبوتری ہے، زبردست۔ یہ دیکھیں جو کبوتر نہیں ہے، بجلی ہے، بجلی، زبردست۔ عباس مہر، عباس بھائی، عباس بھائی کیسے ہیں آپ، کیسے طبیعت ہے عباس بھائی؟ شکر ہے الحمدللہ، آج ہم آپ کو شوق دکھا رہے ہیں جی۔ یہ جی میری ٹیڈی گھر کی پٹھی ہے، یہ آپ کے پاس نکلی ہے، ماشاء اللہ۔ یہ کون سی ہے جی؟ بابا سکندر آپ کو دیکھ رہے ہیں دبئی سے، ماشاء اللہ بھائی، السلام علیکم سکندر، بابا سکندر بھائی، ہاں جی، کیسے ہو؟ یہ بابا سکندر بھائی، یہ ہمارے لاڑکانہ کے استاد مرزا عامر بیگ کے خلیفہ ہیں، ملتان والے کے، اور ہماری چھت پہ آشوں کرنے آئے ہیں۔ ماشاء اللہ سے بابا سکندر کے کبوتر دیکھے، جو لال پری ہے، زبردست کبوتر ہے، آپ کے پاس رزلٹ بھی زبردست آئی ہے، کیا بات ہے، وہ ہاتھ میں پکڑے تو اسے سمجھو کہ جیسے نا کوئی کرنٹ نکل جاتا ہے، ویسے ہی پرفیکٹ کبوتر ہے۔ بابا سکندر کو وہ لال پریوں کا شوق کروائیں، جو مجھے دیا تھا جوڑا، اپنا بچے، دو بچے دیے تھے ملک مبشر نے، وہ دونوں بچے بڑے ہو گئے، ان کے میں بچے لے رہا ہوں، تو اس کا میں آپ کو شوق کروا رہا ہوں۔ یہ بابا جی، یہ ہمارے جونسرے کبوتر ہیں، آزاد بھائی، راجہ سلیمان، یارا سلمان، یہ ہمارے جوسے کے، یہ بابا جی مبشر کو کر کے جو بھائی کزن بھر کو گفٹ کر دیے تھے، جو یہ ان میں سے مار دیے، زبردست ان کے بچے بھی زبردست اڑے ہیں، بازیوں میں اڑے ہیں، گرمیوں میں شام چار بجے تک بیٹھے ہیں۔ یہ دیکھیں ٹیمپریچر کیا ہوتا ہے آپ کو، 48-50 تک ہمارا ٹیمپریچر ہوتا ہے۔ یہ نر دکھائیں، یہ مادی ہے، یہ تو نر ماشاء اللہ، اپنا سانی خود پا آپ ہی ہے۔ یہ لال پری کبوتر ہیں جی ہمارے، یہ ہے جوڑے، ان کے بچے بھی اڑے ہیں زبردست، دیکھیں ماشاء اللہ، کیا اس کی تعریف کریں، کسی تعریف کے محتاج نہیں ہے غزل بھائی، آپ خوش نصیب ہیں آپ کو یہ گفٹ ملے ہے، آپ کی بڑی خوش نصیب ہے۔ دوستو میں آپ کو اپنے شخص سے شوق کروا رہا تھا، شوق تو بہت ہے، مگر کچھ دوست آئے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ ان کی خاطر تواضع بھی کرنی ہے، تو ابھی یہاں سے میں اجازت چاہوں گا، سب دوستوں کو ہماری طرف سے سلام۔ ریاض میمن خیرپور سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، عباس بھائی، ریاض میمن ٹھیک ٹھاک، ریاض بھائی خان اور یہاں پر سب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں جی 51 نمبر بچہ ہے جی،
یہ دکھائیں، یہ کیڑے والا کبوتر ہے۔ یہ کیڑے والا کبوتر ہے، زبردست۔